नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन डॉक्टर दानिश प्रोग्राम रियल फोकस के साथ हाजिर है। नाज़रीन एक बहुत अहम वीडियो में इंशाल्लाह नेक्स्ट आपको बताऊंगा इमरान खान साहब और अस्करी क़यादत नंबर 1 के दरमियान कितना शदीद इख्तलाफ हो गया है। वो सारी चीज़ें सामने आ रही हैं, बातचीत आ रही हैं और इसकी कोई तरदीद भी नहीं है और अंदरूनी खाना बहुत सख्त फ़ैसले आने की उम्मीद है। अब इसके ऊपर मैं बाद में बात करूंगा, थोड़ी बहुत कर चुका हूं, लेकिन अभी जो मैं बात करने जा रहा हूं वो बिल्कुल फ्रेश आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं। जनाब जहांगीर तरीन के एक बहुत अहम रहनुमा से बात हुई ग्रुप से। वो कहते हैं कि जी हम एक लम्हा ज़ाया नहीं करना चाहते हैं और इमरान खान साहब की हुकूमत का ख़ात्मा चाहते हैं, क्योंकि उन्हें पता चल गया है कि जी इमरान खान साहब जो हैं वो धोखा दे चुके हैं और वो जो है बजट के बाद अब जहांगीर तरीन की गिरफ्तारी होनी ही होनी है। वो चाहते हैं पहले ही जो है वो आपके ये बजट पास ना हो और ये हुकूमत का ख़ात्मा हो जाए। बिल्कुल तैयार है, ये मैं आपको बहुत अंदर की खबर दे रहा हूँ। अब आ जाइए वो 7 अरकान जो पीटीआई के हैं, जो तैयार बैठे हैं, जो पहले भी तैयार थे आज भी तैयार हैं। वो कहते हैं जी हम इमरान खान साहब की हुकूमत बिल्कुल नहीं चाहते, हम चाहते हैं बुज़दार की हुकूमत भी जाए, इमरान खान साहब की हुकूमत जाए। वो भी बिल्कुल तैयार बैठे हैं। अब आप आ जाइए, मेरी पीडीएम के एक बहुत अहम रहनुमा से बात हुई, वो भी बिल्कुल तैयार बैठे हैं। वो कहते हैं कि जी बिल्कुल इस हुकूमत को जाना चाहिए, क्योंकि ये हुकूमत इस मुल्क, ये जितनी दिन भी ये हुकूमत रहेगी ये मुल्क को नुकसान पहुँचेगा, आवाम को नुकसान पहुँचेगा। तो वो भी तैयार है। और उसके बाद अब आप आ जाइए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उनके एक अहम रहनुमा से बात हुई। उन्होंने भी कहा है कि जी पीपल्स पार्टी ने तो ये कोड फेंक दिया है उन लोगों के सामने जो इस हुकूमत को ख़ात्मा करना चाहते हैं। तो आइए बजट का इजलास में बजट पास ना होने दीजिए, हम आपके साथ खड़े हैं। तो ये पीपल्स पार्टी का जो है वो स्टेटमेंट है, वो बिल्कुल तैयार है। उसके बहुत अहम रहनुमा कहते हैं बिल्कुल हम तैयार हैं, आप इस हुकूमत का ख़ात्मा करें, लेकिन सब चीज़ जमहूरी तरीके से पार्लियामेंट के अंदर अदम एतमाद के ज़रिए। तो वो कहते हैं कोई गैर कानूनी जो है वो एक्शन हमें कबूल नहीं है। तो इसलिए वो बिल्कुल तैयार है। अब आप आ जाइए एएनपी भी तैयार है। उनके भी बहुत अहम रहनुमा से बात हुई, वो कहते हैं बिल्कुल इनका ख़ात्मा होना चाहिए। जमात इस्लामी के एक अहम तरीन आदमी से बात हुई, उन्होंने भी कहा कि इस हुकूमत का ख़ात्मा होना चाहिए। तो बज़ाहिर सब तैयार है। अब सवाल यह है कि मेरी इत्तेहादियों से भी बात हुई, इत्तेहादी कह रहे हैं कि इमरान खान के साथ हम रहना नहीं चाहते, इमरान खान की हुकूमत को जाना चाहिए। इमरान खान की को सपोर्ट करने की बुनियाद पर हमें जितना नुकसान हुआ है अवामी तौर पर, इतना नुकसान आज तक नहीं हुआ था। हम मजबूर हैं और हम चाहते हैं कि किसी तरीके से भी इमरान खान साहब की हुकूमत जाए, हम चाहे अपोजिशन में बैठने को तैयार हूँ। तो ये उनका स्टेटमेंट है। मेरे से बहुत से अहम लोगों से बात हुई। अब आइए जनाब इस्टेब्लिशमेंट, तो इस्टेब्लिशमेंट भी तैयार है। वो कहती है जी ये हुकूमत को जाना चाहिए, बुज़दार को जाना चाहिए। बुज़दार के लिए तो वो एक सेकंड नहीं लगाना चाहते हैं। तो आखिर फिर कहाँ रुकावट है, कहाँ पे ये सब तैयार हैं, तो फिर रुकावट कहाँ है? रुकावट वहाँ है जहाँ पर कुछ एतमाद का फुक़दान है, जहाँ कुछ फ़ैसले होने हैं, जहाँ कुछ यकीन दहानी करानी है। वो सारी चीज़ें रुकी हुई हैं। कहाँ रुकी हुई हैं? वो शहबाज शरीफ के लेवल पर रुकी हुई हैं। इस्टेब्लिशमेंट एंड पीडीएम ये एक दूसरे पे कुछ एतमाद का फुक़दान है और कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं। ये आपके अपने कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का यकीनी सपोर्ट चाहते हैं। तो अब पीडीएम पीएमएलएन भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का यकीन चाहती है कि ये चीज़ होनी चाहिए। आप देखें कि शहबाज शरीफ साहब को किस में रुकावट कौन डाल रहा है? शहबाज शरीफ साहब ये काम करने जा रहे हैं तो कहाँ रुकावट है? पीडीएम में या पीएमएलएन में या इस्टेब्लिशमेंट में रुकावट आपको कौन बोल रहा है? आप देखें शाहिद खाकान अब्बासी की मुज़ाहमत नज़र आती है। यकीनन ये मुज़ाहमत उनकी अकेले नहीं है। इस मुज़ाहमत में पीएमएलएन की चंद अहम लोग शामिल हैं, जिसमें मरियम नवाज़ साहिबा का नाम लिया जा रहा है। और मरियम नवाज़ साहिबा कोई छोटी मोटी पीएमएलएन की लीडर नहीं है, वाइस प्रेसिडेंट तो हैं, लेकिन इस वक्त वो एक कौमी लीडर भी बनी हुई हैं। और मियाँ नवाज शरीफ साहब की बेटी हैं, तो उनकी रजामंदी भी बहुत ज़रूरी है।
سوال یہ ہے کہ نواز شریف کیا چاہتے ہیں، سوال یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کیا چاہتے ہیں. تو سوال یہ ہے، میں یہاں پہ یہ بتا دوں کہ نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان بھی چاہتے ہیں کہ مفاہمت کی سیاست ہو، لیکن وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ ان چیزوں کو تحفظ دیا جائے جن چیزوں کو ان کا بیانیہ ہے. خاص طور پہ دو چیزیں میں بتا دیتا ہوں جو بہت ہی اہم ہے. ایک تو یہ ہے کہ جی جنرل الیکشن کرایا جائے، جب بھی ہو اس الیکشن میں اسٹیبلشمنٹ کا رول محدود ہو، ووٹ کی پاسداری ہو، یعنی ووٹ کی جو ہے وہ تحفظ ہو، ووٹ کو عزت دو، اور آئین کی عملداری ہو، اور حلف کی پاسداری ہو، اور اسٹیبلشمنٹ کا رول محدود ہو جائے. ٹھیک ہے یہ. اور دوسرا یہ کہ میاں نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ کو سیاست کی آزادی ہو اور ان کے کیسز کو وڈرا کیا جائے تاکہ جنرل الیکشن میں آئندہ ان کی وزارت عظمیٰ کا جو آپ کے وہ لٹکا ہوا ہے، تلوار لٹکی ہوئی ہے، اس کا خاتمہ ہو جائے. تو یہ ان کے تحفظات ہیں. اسٹیبلشمنٹ کے کیا تحفظات ہیں؟ اسٹیبلشمنٹ کے 2-3 تحفظات ہیں. میں اس کو واضح نہیں ابھی بولنا چاہ رہا، لیکن صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ وہ کوئی بہت بڑی چیز نہیں مانگ رہے ہیں، لیکن وہ جو تحفظات مانگ رہے ہیں اس تحفظات کو پی ڈی ایم دے سکتی ہے. اور پی ڈی ایم جو تحفظات مانگ رہی ہے وہ اسٹیبلشمنٹ بھی دینا چاہتی ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب بیچ میں اس طرح کی اسٹیٹمنٹس آ جاتی ہے شاہد خاقان عباسی کی یا کسی اور کی، تو پھر یہ جو اعتماد کا مسئلہ ہوتا ہے یہ رک جاتا ہے. میں آپ کو ایک بات اور بتا دوں کہ شہباز شریف کی مفاہمت کی سیاست پہ پی ایم ایل این کے اکثر جو ہیں وہ لیڈر راضی ہیں، اکثر لیڈر راضی ہیں. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ پی ایم ایل این کا آخری فیصلہ، جس طرح شاہد خاقان نے کہا کہ وہ فیصلہ کون کرے گا، وہ نواز شریف کریں گے. تو نواز شریف صاحب کر دیں فیصلہ کہ جی ٹھیک ہے، ہم پی ڈی ایم کے ان اسٹیبلشمنٹ کے ان تحفظات کو ماننے کو تیار ہیں، لیکن ہمارے ان تحفظات کو اسٹیبلشمنٹ مانے. مسئلہ کہاں رکا ہوا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب نے ادھر بھی کلیئرنس دینی ہے، ادھر بھی کلیئرنس دینی ہے. شہباز شریف صاحب اس پوزیشن میں کب ہوں گے کہ دونوں کو کلیئرنس دے؟ جیسے ہی دونوں کی کلیئرنس ہوتی ہے تو پھر تو معاملات ختم ہو جاتے ہیں. پھر اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ پھر عمران خان کی حکومت کا جو آئینہ ہے اس کو سامنے نہیں رکھے گی، پھر وہ کوئی اور طریقہ کار کو سامنے نہیں رکھے گی، پھر معاملات سارے طے ہو جائیں گے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دونوں کے تحفظات کے سلسلے میں بیچ میں شہباز شریف ہیں، اور شہباز شریف کے لیے کچھ مسائل کیے جا رہے ہیں، رکاوٹ ڈالے جا رہے ہیں تاکہ یہ مسئلہ سالو نہ ہو سکے. اب سوال یہ ہے کہ یہ سارا گیم اس طرف گھوم رہا ہے، سارے تیار ہیں کہ آج وہ حکومت چھوڑنے کو تیار ہیں، اسٹیبلشمنٹ راضی ہو جائے، اسٹیبلشمنٹ اشارہ کر دے، 1 منٹ میں حکومت فارغ ہو جاتی ہے. اب یہ بات عمران خان کو پتہ ہے. عمران خان صاحب اس کے اوپر مکمل طور پر اپنا کھیل کھیل رہے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اب اسٹیبلشمنٹ سے ان کے تعلقات اتنے خراب ہو چکے ہیں، اور نمبر 1 سے ان کے تعلقات اتنے خراب ہو چکے ہیں چند اہم ایشوز کے اوپر کہ اب بچت کا کوئی راستہ نہیں ہے، مفاہمت کا کوئی راستہ نہیں ہے. تو وہ اپنے طور پر جو بھی خطرناک گیم کھیلنا چاہ رہے ہیں وہ کھیلنے جا رہے ہیں. لیکن اس موقع پہ یقیناً اسٹیبلشمنٹ اور پی ڈی ایم جو ہے، خاص طور پہ پی ایم ایل این کے سربراہ نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب اور مولانا فضل الرحمان، ان چاروں کے پاس جو ہے وہ گیم ہے. گیم طے بھی ہو چکا ہے، لیکن اعتماد کے فقدان پہ چیزیں فائنلائز نہیں ہو رہی ہیں. شہباز شریف پوری کوشش کر رہے ہیں کہ یہ مسئلہ حل ہو جائے. اگر وہ لندن چلے جاتے تو شاید یہ مسئلہ بہت تیزی سے حل ہو جاتا، لیکن ابھی بھی وہ کوشش کر رہے ہیں کہ یہ مسئلہ حل ہو جائے. ہمیں امید ہے کہ جس طریقے سے رویہ ہے چند لوگوں کو چھوڑ کے، ہمیں امید ہے کہ نواز شریف صاحب بھی اور مولانا فضل الرحمان صاحب بھی راضی ہو جائیں گے، اور ادھر اسٹیبلشمنٹ راضی ہو جائے گی، اور شاید بجٹ اجلاس یا بجٹ کے فوراً بعد رزلٹ سامنے آ جائے گا. یہ تھی چند باتیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی، کیونکہ بالکل کرنٹ چیزیں ہیں. میری اپنی بہت سے اہم لوگوں سے بات ہوئی ہے اور اس پوزیشن پہ یہ ساری چیزیں آئی ہیں، تو اس کو میں نے کہا کہ میں آپ تک لے کے آؤں، اور یہ میٹر، یہ جو فقدان ہے
یہ شہباز شریف کتنی تیزی سے دونوں کی ترجیحات، دونوں کے تحفظات کو سالو کرتے ہیں اور دونوں کو یقین دیتے ہیں۔ شہباز شریف اسٹیبلشمنٹ شہباز شریف پر تو یقین رکھتی ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پی ایم ایل این میاں نواز شریف صاحب شہباز شریف کی بات پہ اسٹیبلشمنٹ کے ان تحفظات کو لے کر کتنا یقین رکھتے ہیں، اسی کا فقدان ہے۔ تو یہ سالو ہو جائے تو سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ ملک بہت زیادہ اس وقت کرائسس میں ہے، آپ کو روزانہ افواہیں نکل رہی ہیں، روزانہ باتیں ہو رہی ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ حکومت اس وقت کہیں نہیں ہے، اور اس وقت جو ہے وہ سازشوں کا ایک منبع ہے، ایک سازشوں کا ایک جال بچھا ہوا ہے۔ پی ایم ہاؤس میں آپ کسی بھی ایم این ایز اور لیڈر سے یا کچھ سے پوچھیں، مکمل طور پر وہاں پر جس طرح کی گفتگو ہے وہاں پر غیر یقینی گفتگو ہے، اور ہر وقت کوئی نہ کوئی سازش تیرتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ ابھی سازش کامیاب ہوتی ہے یا سازشوں کے خلاف احتساب تیار ہوتا ہے، یہ جلد ہی وقت بتا جائے گا۔ مجھے ڈاکٹر دانش کو اجازت دیجیے، ایک اور اہم ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ حاضر ہوں گا، اس وقت تک کے لیے حفاظت کیجیے۔